डर क्यों रही हो? बात करो मुझसे। कहाँ गई वो हिम्मत, वो सारा कॉन्फिडेंस जिसके बलबूते पर तुम इतने बड़े बड़े काम किया करती थी? सारी हेकड़ी निकल गई क्या? दिलावर अपने गले में मौजूद टाई की नॉट को ढीला करके बड़ी सख्ती से उसे गर्दन से अलग करके जमीन पर फेंक चुका था। अपनी आस्तीनों को ऊपर चढ़ाता वो आगे बढ़ रहा था, जबकि कशमाला मारे खौफ के थर थर कांप रही थी। राहें फरार तलाश कर रही थी ताकि वो उस भेड़िए के चुंगल से निकलकर किसी महफूज पनाहगाह तक पहुंच सके, मगर वो जिस कदर उसके करीब आ रहा था, भागने का रास्ता उतना ही तंग होता जा रहा था। एक वक्त ऐसा भी आया जब पीछे दीवार थी और आगे दिलावर मलिक। आंखों में गुस्सा था, हकारत थी। इस वक्त उसकी आंखें उसे शोला उगलती हुई दिखाई दे रही थी। वो आगे बढ़ता हुआ अपना दायां हाथ दीवार पर रख चुका था, जबकि बाएं हाथ से अपनी शर्ट के बटन खोल रहा था। जैसे ही दिलावर मलिक का सीना कशमाला पर वाज़ेह हुआ तो अपने दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा चुकी थी। धड़कन बेतरतीब हुई थी। दिलावर मलिक के वजूद से उठ रही परफ्यूम की खुशबू उसके सांस में शामिल हो रही थी। सांस लेती किस तरह? उसके हिसार से वो तो निकल जाना चाहती थी, मगर ऐन वक्त पर दिलावर ने दूसरा हाथ भी दीवार पर रख दिया था। उसके मजबूत बाजों की कैद में थी, जबकि धीरे धीरे दिलावर मलिक अपना चेहरा झुकाता हुआ कशमाला के चेहरे के करीब ले आया और फिर उसके कान के करीब पहुंचकर इंतहाई सख्त लहजे में कहने लगा, शर्मा क्यों रही हो? अब कैसा शर्माना? बीवी हो ना मेरी। बीवी के साथ तो शौहर बहुत कुछ करते हैं। चलो, बाकी शौहर बहुत कुछ ना भी करते हो तो मैं तो वो सब कुछ करूँगा जो तुम्हें असियत देने का बायस बने। चलो शाबाश, हाथ हटाओ, अपने चेहरे से हटाओ, मेरी जानिब देखो। मैं देखना चाहता हूँ तुम्हारी ये आंखें कितनी खूबसूरत हैं, जिनमें कभी मैं मासूमियत देखा करता था। ये वही आंखें हैं ना जिनको दिखाकर तुम मेरे भोले बनने का नाटक किया करती थी और मैं तुम्हें मासूम छुई मुई बच्ची समझता था। चलो शाबाश, हाथ हटाओ, वो गुस्से और सख्ती से कशमाला को कह रहा था। उम्मीद थी कि वो बहुत जल्द उसकी आंखों से आंसू भी टूट कर गिर पड़ते। वो अपने चेहरे पर हाथ रखकर इस वक्त इतना ही बोली थी कि दिलावर प्लीज मुझे यहाँ से जाने दे, मैंने कुछ नहीं किया। लेकिन अगले ही पल एक फलक शिगाफ अंदाज में चिल्लाते हुए दिलावर बोला था, आई सेड अपने हाथ हटाओ। क्या तुम्हें समझ नहीं आ रही मैं क्या कह रहा हूं? उसके शेर की तरह चिंगाड़ती हुई आवाज कशमाला के कानों के पर्दे तक गोया फाड़ चुकी थी। उसके कानों में सीटियां सी बजने लगी मारे खौफ के। एक सिसकी उसके लबों से निकली थी। वो डरते डरते अपने चेहरे से हाथ तो हटा चुकी थी। वो फिर चिल्लाकर बोला था, मेरी आंखों में देखो, उन आंखों से मेरी आंखों में देखो, शाबाश, जल्दी करो वरना मुझे वक्त नहीं लगेगा। मैं अपने इन 2 उंगलियों से तुम्हारी आंखें बाहर निकाल कर इनसे कंचे खेलूंगा। समझ रही हो तुम मैं तुम्हें क्या कहने की कोशिश कर रहा हूं? जिस कदर खौफ कशमाला पर तारी हो चुका था, घबराते हुए उसने अपनी आंखें उठाकर दिलावर की आंखों में देखना शुरू कर दिया। अगर उसे अंदाजा होता कि दिलावर उसके साथ ऐसा कुछ करेगा और वो हकीकत बताना उसे इस कदर महंगा भी पड़ सकता है कि वो अपनी जान से प्यारी दोस्त की जिंदगी तो बचाने में कामयाब हो जाएगी, लेकिन खुद दिलावर मलिक के चुंगल में फंस जाएगी, तो शायद वो कभी भी इतना बड़ा कदम ना उठाती। उसने पछताते हुए नफी में सर हिलाया और फिर जैसे ही नजरें उठाकर घूरती नजरों में देखा तो पूरे वजूद में एक सनसनी की लहर दौड़ गई। दिलावर अपना चेहरा झुकाए हुए कशमाला के चेहरे के बेहद करीब ला चुका था, यहाँ तक कि उसकी नाक कशमाला की गाल पर अपना लम्स छोड़ चुकी थी। कशमाला की धड़कनें बेतरतीब हुई थी, पूरे वजूद में करंट सा दौड़ा था, लेकिन अगले ही पल दिलावर ने अपना हाथ आगे बढ़ा और कशमाला की गर्दन को दबोच लिया और दबोच कर झटक कर दीवार से मारा था। वो सिसकी थी, लेकिन अगले ही पल बगैर लिहाज किए दिलावर ने उसके मुंह पर हाथ रखा था। उसकी आंखों से आंखें मिलाकर कहने लगा, खबरदार जो दोबारा तुम्हारे लबों से सिसकी मेरी समातों तक पहुंची, वरना मैं ये भूल जाऊंगा कि इस घर में तुम्हारे माँ बाप भी मौजूद हैं। बड़ी इज्जत करती हो ना अपने माँ बाप की, उनके सामने अगर मैं तुम्हें अजियतें दूं, तुम्हें मारूं,
تمہارا حلیہ بگاڑ دوں تو کتنی تکلیف ہوگی انہیں. تمہاری ماں تو دل کی مریضہ ہے نا, 2 مرتبہ ان کے دل کی سرجری ہو چکی ہے. اگر میں ان کے سامنے تمہارے چہرے پر ایک زوردار تھپڑ لگاؤں اور پھر تمہارے گھنے ریشمی بالوں سے تمہیں گھسیٹ کر سیڑھیوں سے نیچے پھینکوں اور یہ منظر تمہاری ماں دیکھ لے تو کیا وہ زندہ بچے گی؟ نہیں بچے گی نا. دلاور کے الفاظ کشمالہ کی تو روح تک گویا جسم سے جدا کر رہے تھے. روتے ہوئے وہ نفی میں سر ہلانے لگی, اپنے ہاتھ جوڑ کر دلاور کے آگے رحم کی بھیک مانگنے لگی. لیکن بدلے میں دلاور کا قہقہا گونجا تھا. ہنس کر کہنے لگا, اب کیوں ہاتھ جوڑ رہی ہو؟ تب جوڑتی جب راویہ کو میرے خلاف بھڑکا رہی تھی, تب تھا یہ سب کچھ. اب ڈرامے بازیاں کر رہی ہو. تمہاری ناک میں نکیل ڈالنے کا بہترین موقع ہی نکاح تھا جو میں نے تم سے کر چکا ہوں. جسٹ ویٹ اینڈ واچ. اب تم دیکھنا میں تمہاری نیندیں کیسے حرام کرتا ہوں. تم پل پل اپنے لیے موت مانگوں گی, سمجھی تم مس کشمالہ دلاور ملک. ملک ولا کو اس وقت کسی دلہن کی طرح سجایا گیا تھا. ہر سو برقی کمکموں کی رنگ برنگی روشنیاں مخصوص انداز میں جل رہی تھیں. نکاح کی یہ رسم ملک دلاور کے بڑے سے گارڈن میں ہی رکھی گئی تھی. تمام تر ڈیکوریشن عمدہ ہوتی تھی. ہوتی بھی کیوں نہ, احسن نے اپنی نگرانی میں ساری ڈیکوریشن کروائی تھی. کوئی چاہ کر بھی اس میں سے غلطی نہیں نکال سکتا تھا. جہاں بھی لوگ اس انتظار میں تھے کہ کب دلہا اور دلہن کو سامنے اسٹیج پر لا کر بٹھایا جائے اور پھر نکاح شروع کیا جائے, وہیں ان سب لوگوں میں ایک معصوم کومل سی دوشیزہ بھی تھی جو سب کی نظروں سے بچتی بچاتی بڑے دروازے سے لاؤنج میں داخل ہوئی. وہ اپنی موٹی موٹی سرمئی آنکھوں سے آس پاس دیکھ کر یہ تسلی کر رہی تھی کہ کہیں سے فریدہ پھپھو وارد نہ ہو جائے. اگر انہوں نے اسے یوں گھر میں تانکا جھانکی کرتے ہوئے دیکھا تو ایک مرتبہ پھر اس پر اپنے اس بڑے گھر کا روپ جماتی ہوئی آ جائیں گی اور یہ کہیں گی کہ ایسے کیا کٹر پٹر میرے گھر میں ڈھونڈ رہی ہو. خبردار جو کسی چیز کو ہاتھ بھی لگایا, تم جانتی بھی ہو اس گھر میں سارا سامان امپورٹڈ ہے. امپورٹڈ سمجھ آئی ہے نا, تمہارا تو بھروسہ بھی نہیں, کچھ چیزیں اٹھا کر ہی لے جاؤ. یہ کوئی پہلی مرتبہ نہیں تھا, اس سے پہلے بھی اس کی سگی فریدہ پھپھوس پر اس طرح کے جملے کس چکی تھی. لیکن وہ ٹھہری اپنے ماں باپ کی قسم کی مجبور لڑکی. کچھ کہہ بھی دیتی تو کیسے, ماں کی قسم اڑے آ جایا کرتی تھی. لیکن آج وہ جو اس مشن پر نکلی تھی, اگر وہ اسے ادھورا چھوڑ دیتی تو ایک معصوم لڑکی کی زندگی برباد ہو سکتی تھی. اور آس پاس نظر دوڑا کر جیسے ہی وہ سیڑھیاں چڑھ کر رابعہ کے کمرے میں جانے لگی, تبھی کسی نے اس کے آنچل کو تھاما تھا. بوکھلا کر اس نے اپنے گلے سے کھینچتے دوپٹے پر ہاتھ رکھا. جیسے ہی پلٹ کر دیکھا تو پیچھے احسن ملک کھڑا تھا جو سر سے پیر تک بغور اسے گھور رہا تھا. کہنے لگا, یہ بلی کی طرح کہاں دھیرے دھیرے قدم اٹھا کر چلی جا رہی ہو. وہ ابھی بھی اس کا دوپٹہ پکڑ کر ہی کھڑا تھا جب اس نے ایک جھٹکے سے اپنا دوپٹہ اس کے ہاتھ سے چھڑوایا. کہنے لگی کہ کیوں اپنی جان سے پیاری سہیلی کے پاس جا رہی ہوں؟ کیا اس کے لیے بھی مجھے تم سے ٹکٹ لینا پڑے گا؟ جاؤ جا کر شادی کے کام دیکھو, تمہیں جو آج سب کی نائی بنا کر رکھا ہوا ہے, بلا وجہ کالی بلی کی طرح راستہ کاٹنے آ جاتے ہو. اتنا کہہ کر وہ تیز تیز قدم اٹھا کر سیڑھیاں چڑھنے لگی, کیونکہ فریدہ پھپھو اگر اسے اپنی چہیتے بیٹے سے بات کرتے ہوئے دیکھ لیتی تو شاید سانس ہی روک دیتی. احسن کو تو کسی نے کچھ نہیں کہنا تھا, مگر سارا ملبہ کشمالہ پر ہی آ کر گرنا تھا. نکاح خواہ باہر آ چکا تھا اور وہ جھٹ سے سیڑھیاں چڑھ کر اس کمرے تک پہنچی تھی. پارلر والی نے رابعہ کو تیار کر دیا تھا اور اب اپنا سامان اٹھا کر کمرے سے باہر بھی نکل آئی تھی. جیسے ہی کشمالہ نے سامنے ڈریسنگ ٹیبل کے پاس کھڑی رابعہ کو دیکھا تو ایک پل کو تو وہ اپنی آنکھیں جھپکنا بھول چکی تھی. اندر ہی اندر بہت کچھ تھا جو کانچ کے ٹکڑوں کی طرح کرچی کرچی ہوا تھا. بظاہر تو اسے خوش ہونا چاہیے تھا, اپنی جان سے پیاری سہیلی اور پھپھوزاد کزن کو دعائیں دینی چاہیے تھی, لیکن نہیں, اس کی آنکھوں میں آنسو آئے تھے. جو کچھ وہ اب کرنے والی تھی اس کا انجام جو کچھ ہونے والا تھا پورا خاندان تو مرتے دم تک یاد رکھنے والا تھا. اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ کبھی ایسا وقت بھی آئے گا کہ وہ دھیرے دھیرے چلتی ہوئی رابعہ کے سامنے آ کھڑی ہو گئی. رابعہ مسکرا کر گھومتی ہوئی سفید میکسی میں بالکل کوئی اپسرا سی لگ رہی تھی. کہنے لگی, بتاؤ کیسی لگ رہی ہوں میں؟ جانتی ہو یہ میکسی انہوں نے خود پسند کی ہے,
कहते हैं ये रंग मुझ पर बहुत ही जचेगा, ये चूड़ियाँ, ये मेरे माथे का टीका, सब कुछ उन्होंने ही तो मेरे लिए पसंद किया है। यकीन मानो मैं खुद को दुनिया की सबसे खुशकिस्मत लड़की समझ रही हूँ। राबिया अपनी खुशी का इजहार कशमाला से कर रही थी, लेकिन कशमाला अगले ही पल जो कहने लगी, सुनकर तो राबिया के चेहरे की सारी मुस्कुराहटें गोया सिमट ही चुकी थी। राबिया, क्या तुम मेरी एक बात मानोगी? कशमाला के अल्फाज सुनकर राबिया ने एक नज़र स्पाट से अंदाज में खड़ी कशमाला को देखा, फिर उसके हाथों को थाम कर कहने लगी, हाँ बोलो, 1 नहीं 10 मानूंगी। मगर हुआ क्या है, तुम इतनी सीरियस क्यों हो? एक तो आज जानती हो मैंने अकेले सारे निकाह की तैयारियां की हैं, तुम्हें इतना मिस किया, मगर तुम तो मेरी कॉल ही नहीं उठा रही थी। अब कशमाला उसे क्या बताती कि वो कितनी बड़ी मुसीबत में फंसी हुई थी। एक गहरी सांस खारिज करके राबिया को कांधों से थाम कर कहने लगी, मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगी, लेकिन अगर मैं कहूँ कि तुम निकाह से इनकार कर दो तो क्या तुम कर दोगी? ये वो अल्फाज थे कि राबिया बिल्कुल सख्ती की कैफियत में आ चुकी थी। अगले ही पल 2 कदम पीछे हटी कहने लगी, ये तुम क्या कह रही हो? मैं दिलावर से जिस कदर मोहब्बत करती हूँ तुम जानती हो। देखो कशमाला, अगर ये कोई मजाक है तो बहुत ही बुरा मजाक है। इस वक्त के लिए तो मैं इंतज़ार कर चुकी थी। तुम जानती हो ना मेरी नेचर को। मैं मरती मर जाती, लेकिन कभी भी दिलावर का नाम लेकर अपने मामा बाबा को ना कहती कि मैं उसे पसंद करती हूँ, मैं उससे शादी करना चाहती हूँ। लेकिन ये तो मेरी किस्मत है कि मेरी खुश नसीबी है कि अंकल आंटी खुद रिश्ता लेकर मेरे घर आए, मुझे दिलावर के लिए पसंद किया और मेरी मोहब्बत आज आमीन होने वाली है। फिर तुम इस तरह का मजाक कर भी कैसे सकती हो? ये सुनकर कशमाला अपनी आंखों में आए आंसुओं को हाथ की हथेली से पोंछ कर कहने लगी, देखो राबिया, जो जैसा दिखता है वैसा होता नहीं है। तुम सिर्फ एक तरफा मोहब्बत करती हो। दिलावर तुम्हें कभी भी वो इज्जत और मकाम नहीं दे सकेगा। मैं तो कहती हूँ बहुत ज़्यादा रोने से कुछ रोना बेहतर है। तुम इस निकाह से इनकार कर दो। दुनिया अच्छे लड़कों से भरी पड़ी है। तुम्हें दिलावर जैसा लड़का मिलना गोया तुम्हारी ज़िंदगी अजाब बनने के मुतरादिफ है। जो हकीकत मैं जानती हूँ वो तुम नहीं जानती। कशमाला राबिया को समझाने की कोशिश कर रही थी, मगर राबिया फ़कत इतना ही बोली कि क्या क्या किया है दिलावर ने? बताओ, क्या उसने 100 कत्ल कर दिए हैं? मैं तो उसे 100 खून भी माफ़ कर दूंगी। क्या बुराई है उसमें? क्या गुनाह किया है उसने? मेरी मोहब्बत उसे बिल्कुल ठीक कर देगी। वो हर गुनाह हर गलती को छोड़ देगा। लेकिन राबिया नफ़ी में सर हिला कर रह गई। उसने जैसा चेहरा दिलावर का देख रखा था और कल रात जो कुछ करते उसने दिलावर को देखा था, उसके बाद अगर दिलावर मलिक उसकी जान भी ले लेता फिर भी वो राबिया को उसके निकाह में जाने ना देती। जब राबिया ना मानी तो कशमाला सरगोशी नुमा अंदाज में उससे सब कुछ बताने लगी। वो रो भी रही थी और सारी हकीकत बता भी रही थी। राबिया हैरत से दीदे फाड़े कशमाला को देख रही थी। नफ़ी में सर हिलाने लगी। शायद वो इन सब के लिए तैयार नहीं थी। रोते हुए कहने लगी, तुम झूठ बोल रही हो। किसके कहने पर ये सब कर रही हो? मेरा दिलावर ऐसा नहीं हो सकता। अभी चंद मिनटों बाद मेरा उसके साथ निकाह है। वो मेरा महरम बनने वाला है। राबिया रोते हुए कह रही थी, मगर कशमाला ने अपने मोबाइल में एक वीडियो को राबिया को दिखाया। कमरे में एक मर्दाना आवाज़ गूंजी थी जो उस वीडियो से आ रही थी। अरे मेरी जान, क्या हो गया? थोड़ा सा ही तो करीब आया। अभी तो मैंने तुम्हारी रूह तक का सफ़र तय करना है। अरे फिक्र मत करो, कोई नहीं आता। अगर किसी ने आना होता तो तुम्हें थोड़ी यहाँ पर बुलाता। मामा बाबा तो मेरे सो कॉल्ड निकाह की शॉपिंग के लिए गए हुए हैं। घर में सिर्फ मेरे और कोई नहीं है। बहुत बोर हो रहा था, इसीलिए सोचा कि तुम्हारे साथ कुछ वक्त बिता लूँ। इतने नखरे मत करो, इधर आओ मेरे पास। तुम्हें तो जितना भी देख लूँ जी ही नहीं भरता। जी चाहता है कि बस सारी उम्र में तुम्हारे इन बाहों में गुजार दूँ। ये आवाज़ तो राबिया 1000 लोगों में भी पहचान सकती थी। ये आवाज़ तो दिलावर की थी। वो बग़ैर पलकें झपकाए उसकी हर बात सुन रही थी। राबिया के लिए यकीन करना मुश्किल था कि दिलावर ऐसा भी कर सकता है। वो उस किरदार का भी निकल सकता है कि घर में तन्हाई के लम्हात में ऐसी औरतों के साथ गुजारे जिनका तारुफ हमारे माशरे में बड़ी ही गंदी ज़बान से किया जाता है। ये सोचकर ही राबिया वहीं पर पीछे को गिर चुकी थी। रो रो कर अपने हाथों में मौजूद अंगूठियां फेंक रही थी। जो चूड़ियां उसने बड़ी चाहों से पहनी थी, ये सोच कर के दिलावर ने उन्हें ख़रीदा है, उसे उतार कर दूर फेंक चुकी थी।
زور زور سے ٹیبل پر ہاتھ مار مار کر اس نے اپنی کلائیاں زخمی کر لی تھی، اور پھر زخموں سے رستا ہوا خون اس نے بے دردی سے پہنچا تھا۔ جس وقت کشمالہ نے اسے خود پر یوں ظلم کرتے دیکھا تو وہ آگے بڑھی، اسے روکنا چاہا، سمجھانا چاہا کہ ایسا مت کرو، پلیز ایسا مت کرو، خود کو اذیت مت دو، بدرسی ہوتی اور تکالیف تم سہتی اگر تمہاری شادی دلاور سے ہو جاتی۔ وہ میرا چچا زاد ہے نا، ہم ایک گھر میں رہتے ہیں، میں اسے اچھے سے جانتی ہوں، وہ کبھی بھی کسی لڑکی کے ساتھ مخلص ہو ہی نہیں سکتا، پلیز خود کو سنبھالو۔ فریدہ پھپھو کبھی بھی میری بات پر یقین نہیں کریں گی، تبھی یہ بات میں بذات خود تم سے کہنے کے لیے آئی ہوں۔ لیکن بدلے میں روتے ہوئے رابعہ فقط اتنا ہی بولی تھی کہ نکاح والے دن کیوں؟ تم اس سے پہلے مجھے کچھ بتانے کے لیے کیوں نہیں آئی؟ شاید مجھے اتنا دکھ پہلے نہ ہوتا جتنا اب دلہن کے روپ میں تیار ہو کر ہو رہا ہے۔ جواب میں کشمالہ کہنے لگی کہ میں آتی بھی کیسے، دلاور نے میرے لیے سارے راستے ہی بند کر دیے تھے۔ فریدہ پھپھو کو نہ جانے کن باتوں میں بہلایا پھسلایا کہ انہوں نے میرا اس گھر میں آنا جانا ہی بند کر دیا۔ آج مجھے موقع ملا ہے اور میں حقیقت دکھانے تم تک آ چکی ہوں۔ رابعہ پہلے تو وہاں پر بیٹھی روتی رہی، ابھی وہ دونوں یہ باتیں کر ہی رہے تھے جب دھڑا دھڑ دروازے پر دستک ہونے لگی۔ رابعہ کو وہیں چھوڑ کر اپنے تاثر نارمل رکھتے ہوئے کشمالہ ہی دروازے تک آئی تھی۔ جیسے ہی دروازہ تھوڑا سا کھولا تو سامنے احسن کھڑا تھا، کہنے لگا تمہارے ساتھ تمہارے گھر ہی تو جا رہی ہے نکاح کر کے، آخر اور کتنا تیار ہونا ہے، میری اتنی حسین و جمیل تو لگ رہی ہے، دلاور بھائی کے دل پر سیدھا خنجر ہی چلائے گی۔ احسن بڑے غور سے کشمالہ کو دیکھ کر بولا، کہیں نہ کہیں اس کے دل میں کشمالہ کے لیے پسندیدگی کی ضرور تھی، مگر شرارتوں سے فرصت ہی کہاں ملتی تھی جب وہ ان سب پر غور کر پاتا۔ یہ سن کر کشمالہ نے انتہائی سنجیدگی سے کہا کہ کچھ دیر بعد ہم آ رہے ہیں، اور پھر احسن کے منہ پر دروازہ بند کر دیا۔ احسن تو تبھی تھوڑا خطرے کی گھنٹیاں بجتی ہوئی محسوس ہوئی تھی، لیکن پھر خاموشی سے نیچے چلا آیا۔ کچھ دیر بعد نیچے جو کچھ ہونے والا تھا اور جو کچھ رابعہ کرنے والی تھی اس کا اندازہ رابعہ کو بخوبی تھا۔ اس نے کشمالہ سے کہا کہ تم چلی جاؤ، میں خود اکیلے نیچے آؤں گی۔ یوں نظروں سے بچتے بچاتے کشمالہ کمرے سے نکلی اور جیسے ہی باہر گارڈن میں جانے لگی جہاں پر نکاح کے تمام تر انتظامات کیے گئے تھے، ایک مرتبہ پھر اس کے دوپٹے کو کسی نے کھینچا۔ جیسے ہی پلٹ کر اس نے دیکھا تو احسن اس کے دوپٹے کو ایک مرتبہ پھر اپنی انگلیوں پر رول کرتے ہوئے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ کشمالہ کہنے لگی، یہ کیا بدتمیزی ہے، شرم نام کی چیز ہے کہ نہیں؟ فریدہ پھپھو کو بتاؤں گی کہ ان کا یہ بیٹا کیسے ٹھرکیوں جیسی حرکتیں کرتا پھر رہا ہے۔ انہوں نے یہی تربیت کی ہے اپنے اس لاڈلے کی، جو بھی لڑکی دکھائی دے اس کے دوپٹے کو پکڑ کر ناپنا شروع کر دو، کتنے میٹر کا ہے، کون سا کپڑا ہے۔ ارے تمہیں تو بزنس فیلڈ میں نہیں بلکہ درزی ہونا چاہیے تھا، اچھا تھا نا، عورتیں لڑکیاں بچیاں آتی اور تم ان کے دوپٹے ناپ ناپ کے دیکھتے۔ ایک دم سے کشمالہ سیدھی ہو چکی تھی، کمر پر دونوں ہاتھ رکھ کر وہ احسن کو اچھی خاصی سنا چکی تھی، جبکہ احسن اس کا دوپٹہ ایک جھٹکے سے چھوڑ کر حیرت سے آنکھیں پھاڑے اسے دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگا، او ہیلو میڈم، پتہ ہے تمہیں باتیں بہت آتی ہیں، ممانی جان نے تمہیں کچھ زیادہ ہی ڈھیل دے رکھی ہے، تبھی تو اتنی پٹر پٹر کرتی پھرتی رہتی ہو۔ جا کر بتایا نا جب میں نے اپنی اماں کو کہ یہ آپ کی بھابھی شاہدہ کی لاڈلی اکلوتی بیٹی جسے دنیا کشمالہ کے نام سے جانتی ہے، وہ مجھے ایسی کھری کھری سنا رہی ہے اور آپ کی تربیت پر بھی انگلی اٹھا رہی ہے، تو جو حشر تمہارا ہوگا نا، 10 دن تو تمہاری آنکھوں سے آنسو نہیں رکنے اور پورے لاہور میں سیلاب آ جانا ہے۔ ایک تو لڑکا تم پر سیدھی سیدھی لائن مار رہا ہے اور تم نخرے دکھا رہی ہو۔ اس بات کے جواب میں کھا جانے والی نظروں سے کشمالہ نے اسے دیکھا، پھر کہنے لگی، خدا کا خوف کرو، کزن ہو تم، سمجھ رہے ہو نا، کزن، اشاروں سے یہاں پر طوفان کھڑا کر سکتی ہوں۔ رہی بات یہ لائن مارنے کی تو جا کر اپنی اماں سے پوچھو وہ تمہیں لائنیں مارنے دیں گی یا نہیں۔ دونوں ہی دل میں محبت کی کونپلیں پھونٹنے کی شروعات ہو چکی تھی، مگر یہ ہلکی پھلکی کھٹی میٹھی لڑائی تو جیسے ان کا خاصہ نہیں تھی۔ ابھی وہ دونوں ان باتوں میں لگے ہی تھے کہ تبھی فریدہ بیگم سامنے دروازے سے اندر داخل ہوئیں۔ بیٹے اور بھتیجی کو ایک ساتھ بات کرتے دیکھ کر، ہنستے دیکھ کر اندر تک جیسے جل اٹھی تھی۔ وہ سیخ پا ہوتی جلتی ہوئی ان کے قریب آئیں۔ جسامت میں وہ کافی بھاری بھرکم تھی۔ کشمالہ کو دیکھ کر کہنے لگی، ہاں کشمالہ بیٹا، کس لیے یہاں آنا ہوا؟ ایسی کون سی ضروری ڈسکشن تھی جو تم یہاں کھڑی کر رہی ہو میرے بھولے بھالے بیٹے احسن کے ساتھ؟ اس مرتبہ احسن نے بھی کشمالہ کو آڑے ہاتھ لیا تھا، کہنے لگا، ہاں بتاؤ بتاؤ، ماما کو بتاؤ نا،
कौन सी डिस्कशन थी जो तुम ऊपर राबिया के कमरे में करने के लिए गई थी? बताओ बताओ, ज़रा मामा को भी तो पता चले। कौन सी खिचड़ियाँ हैं जो तुम ऊपर पका रही थी? एहसन से इस तरह की बात की उम्मीद कशमाला को नहीं थी। वो तो इस बात को खुफिया रखना चाहती थी, मगर एहसन की ये छोटी सी गलती आगे जाकर बहुत बड़ा तूफान खड़ा कर सकती थी। जैसे ही फरीदा बेगम को पता चला कि कशमाला राबिया के कमरे से होकर आ रही है तो उनका तो पारा ही हाई हो चुका था। कहने लगी, जब मैंने मना किया था कि तुम उससे नहीं मिलोगी, मेरे दामाद ने सख्ती से मना किया था कि तुम्हारी मुलाकात उससे ना हो, तो फिर किसकी इजाज़त से तुम वहाँ पर गई? फरीदा बेगम से अच्छी खासी डांट कशमाला को पड़ चुकी थी। वो चुपचाप बाहर गार्डन में चली आई। हैरत की बात तो ये थी कि एहसन हैरान था कि कुछ देर पहले इतना चपड़ चपड़ बोलने वाली लड़की एकदम से भीगी बिल्ली क्यों बन चुकी थी। उसे अब अपनी गलती का एहसास होने लगा। खुद से ही हम कलाम होकर कहने लगा, बिला वजह ही मामा से उसे इतनी डांट पड़वा दी। मुझे तो लगा था कि दोनों फुप्पो भतीजी अच्छा खासा लड़ झगड़ कर मैदान गर्म करेंगी, मगर नहीं, यहाँ तो पासा ही पलट गया। खैर, अभी वहाँ पर सभी मौजूद हैं। जब दिलावर मलिक भी अपने दोस्तों के साथ दूल्हा बना आ गया और स्टेज पर जाकर बैठ गया, इस बात में कोई शक नहीं था कि वह अपनी मिसाल आप था। हुस्न में पूरे ख़ानदान में उसकी टक्कर का कोई लड़का नहीं था। वो खूबरू नौजवान एक नज़र कशमाला पर डालने के बाद अपना सर झटक चुका था, गोया ये कह रहा हो कि मैं अपने प्लान में कामयाब हो चुका हूँ और तुम्हारी साजिश धरी की धरी रह गई। सब लोगों का ध्यान स्टेज की जानिब था, जहाँ पर कुछ देर बाद राबिया आकर बैठने वाली थी। मौलवी साहब भी मौजूद थे, मगर एक तरफ से जहाँ से राबिया की एंट्री होनी थी। जब राबिया वहाँ पर आई तो सबके मुंह खुले के खुले रह चुके थे। ये शायद पहली दुल्हन थी जो इस हालत में बाहर आई थी। उसने लिबास तो वही ज़ेबतन कर रखा था, मगर बाल बिखरे थे, हुलिया बिगड़ा था, हाथों से यूं ही खून बह रहा था। वो बिल्कुल किसी उजड़ी हुई दुल्हन की मानंद सामने से आ रही थी। लोग पलट पलट कर राबिया को देख रहे थे। सबसे ज़्यादा हैरत तो फरीदा बेगम और उनके शौहर को ही थी। बेटी इस हालत में यहाँ पर क्यों आई थी? कहीं वो पागल तो नहीं हो गई थी? वहाँ पर जितने भी मेहमान मौजूद थे सभी आपस में सरगोशियाँ करने लगे और राबिया जल्दी जल्दी सब लोगों के बीच आकर खड़ी हो चुकी थी। दिलावर मलिक की नज़र जब राबिया पर पड़ी तो वो भी बौखला चुका था। आस पास पर नज़र दौड़ाने के बाद वो राबिया की तरफ देखने लगा। चलता हुआ राबिया के करीब आया, उसके दोनों हाथों को थाम लिया, कहने लगा, मेरी जान, ये सब कुछ क्या है? ये तुम्हारे हाथों से खून क्यों बह रहा है? क्या हुआ है तुम्हें? तुमने अपनी हालत क्यों बना रखी है? वो अपना हाथ राबिया के गाल पर रखकर उसे हिलाकर कह रहा था, लेकिन जवाब में राबिया सिर्फ इतना ही कह पाई थी कि मुझ जैसी उजड़ी हुई दुल्हन की हालत यही होती है, जिसकी मोहब्बत उसे ऐन मौके पर धोखा दे जाए, या फिर मोहब्बत का असल चेहरा ऐन उस वक्त सामने आए जब निकाह होने लगे, जिस दिन के लिए मुद्दतों से इंतज़ार किया। जब उस रोज़ हकीकत आश्कार हो जाए तो मुझ जैसी दुल्हन उजड़ आती है। सबके सामने राबिया जो कुछ बोल रही थी, सबके होश उड़ रहे थे। फरीदा बेगम आगे बढ़ी, बेटी को बाजू से झंझोड़ कर कहने लगी, क्या पागल हो गई हो? और ये क्या कहती जा रही हो? होश में हो? क्या हुआ है तुम्हें? कहाँ उजड़ी हो तुम? अरे आज तो तुम्हारा घर बसने वाला है, तुम्हारी शादी दिलावर से होने वाली है, जिसकी खातिर तुम बिल्कुल पागल हुए फिर रही थी। मगर राबिया अपना बाजू छुड़वा चुकी थी। कहने लगी, नहीं, रहने दे मुझे, नहीं चाहिए ऐसी मोहब्बत। ये मोहब्बत मेरे किसी काम की नहीं है, ये मोहब्बत तो मेरी है ही नहीं, ये तो सिर्फ और सिर्फ मुनाफिकत है। राबिया सियानी होकर बोले जा रही थी। ऐन उसी पल दिलावर ने गुस्से से कशमाला की तरफ देखा था। कशमाला के चेहरे पर फैल रहा इत्मीनान और कहीं न कहीं एक खौफ दिलावर अच्छे से भांप चुका था। वो समझ चुका था जिस बात का उसे डर था वो हो चुका था। सारी हकीकत राबिया पर खुल चुकी थी। वो फिर भी अपनी तरफ से मामले पर पर्दा डालता हुआ कह रहा था कि नहीं मेरी जान, ऐसा कुछ भी नहीं है। तुम मेरी जान हो, मेरा जिगर हो, मेरा सब कुछ हो। देखो, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ, तभी तो तुमसे निकाह करने वाला हूँ, तुम्हारे साथ अपनी पूरी जिंदगी गुजारने वाला हूँ। सब लोग टुकर टुकर उन्हीं लोगों को देख रहे थे, लेकिन अगले ही पल अपने पर्स से मोबाइल निकाल कर एक वीडियो राबिया चला चुकी थी। वीडियो और आवाज़ वहाँ पर खड़े लोगों के कानों तक एक एक लफ्ज़ पहुँचा रही थी। दिलावर की आवाज़ तो सभी पहचानते थे। जब फरीदा बेगम ने अपनी बेटी के हाथ से मोबाइल छीन कर सारा मंजर अपनी आंखों से देखा तो सीने पर हाथ रख कर फर्श पर गिर चुकी थी। एहसन जो कब से खड़ा ये सब कुछ देख रहा था, अव्वल तो उसने यही समझा था कि
कहीं से कोई प्रैंक तो नहीं है? हो सकता है दोनों सहेलियों ने मिलकर कोई ड्रामा प्लान किया हो कि निकाह से पहले करेंगे। तभी वो एक तरफ खड़ा हंसने की कोशिश में लगा था कि कब राबिया और कशमाला कहेंगी कि ये तो एक प्रैंक है, और फिर वो मुंह फाड़ कर हंसेगा। लेकिन जब उसे हालात की नज़ाकत का एहसास हुआ तो संजीदगी से आगे बढ़ा था। माँ के हाथ से मोबाइल लिया। स्क्रीन पर दिलावर का कमरा था, जहाँ पर वो एक लड़की के साथ काबिले एतराज़ हद तक करीब था। दोनों के बीच जो कुछ बातें थीं वो तो पहले ही सुन चुका था, और फिर जो कुछ वहाँ पर होता दिखाई दे रहा था, एहसन के तो कानों से गोया हवा निकलने लगा। कान की लौ सुर्ख हो चुकी थी। सामने वीडियो में दिलावर का कमरा था, जिसमें वो जो कुछ कर रहा था एहसन भी आंखें मूंद गया था। वहाँ पर जितने भी लोग मौजूद थे, किसी के वहमो गुमान में भी नहीं था कि दिलावर मलिक ऐसा भी कर सकता है। मुट्ठियाँ भींचकर दिलावर मलिक अपने गुस्से पर ज़ब्त करता रहा। उसने खा जाने वाली नज़रों से कशमाला को देखा, जो अब हकीकत खुल जाने पर दिलावर को देख रही थी, जिसने उसे चैलेंज किया था। दोनों शुरू ही से एक घर में रहते आ रहे थे, मगर फ़र्क सिर्फ इतना था कि दिलावर का बाप यानी कशमाला का ताया वो कारोबार करके आगे निकल चुके थे, और फिर आबाई हवेली में अपने हिस्से में आने वाली ज़मीन पर उन्होंने एक खूबसूरत सा घर बना लिया था। जबकि कशमाला के अब्बू शुरू ही से नुकसान भरते हुए आ रहे थे। उन्होंने खुद कारोबार करना चाहा, मगर भारी नुकसान उठाना पड़ा, और अब एक प्राइवेट जॉब ही करते आ रहे थे। अपनी फरीदा पुप्पो और ताया की निस्बत वो ज़रा मुतवस्सत से दिखाई देते थे। फिर भी जो था जितना था उसमें ही खुश थे। लेकिन इस बात के ताने और तंज फरीदा पुप्पो कशमाला को बहुत ज़्यादा सुनाया करती थी। दिलावर की हरकतें तो शुरू ही से इंतहाई ख़राब थी। बचपन ही से वो बहुत ज़िद्दी किस्म का लड़का था। शुरू में जब बेजा लाड प्यार दिलावर मलिक को दिया गया तो रफ़ीक साहब मना किया करते थे, डांटा करते थे, मगर दिलावर की माँ नजमा खातून हमेशा अपने शौहर को कड़वी कसीली सुनाकर कहती थी कि एक ही तो बेटा है मेरा, अगर इसकी भी ख्वाहिशात पूरी नहीं करेंगे तो क्या ये जायदाद आपने लावारिसों में बांटने के लिए जमा की है? यही शय और यही बातें थी जिन्होंने दिलावर को इस नौबत पर पहुंचा दिया था कि वो किसी के साथ भी मुखलिस नहीं था। जब भी उसका सामना कशमाला से होता तो उसे नीचा दिखाने की बातें सुनाने का मौका हाथ से जाने नहीं देता, जबकि वहीं दूसरी तरफ कशमाला और राबिया दोनों कज़न्स होने के साथ साथ आपस में गहरी दोस्तें भी थीं। जिस पल दिलावर मलिक अपने माँ बाप के जाने के बाद घर में एक गैर औरत को लाया था तो उसकी वीडियो रिकॉर्डिंग कशमाला ने कर ली थी, क्योंकि वो किसी भी सूरत राबिया की ज़िंदगी बर्बाद नहीं करना चाहती थी, मगर इस बात से अनजान थी कि उसे खुद इस बात का कितना बड़ा खमियाजा भुगतना पड़ेगा। फरीदा बेगम ने आगे बढ़कर एक सन्नाटेदार थप्पड़ दिलावर को मारा था। उसे गिरेबान से पकड़कर झिंझोड़ कर पूछ रही थी, ये सब कुछ क्या है? तुम्हें एक मर्तबा भी शर्म नहीं आई? ये क्या करते फिर रहे हो तुम? मेरी बेटी को धोखा दे रहे थे? देखते ही देखते वहाँ पर अच्छा खासा शोर बर्पा हो चुका था। नजमा खातून फरीदा बेगम को समझाने की कोशिश में लगी थी, लेकिन राबिया हाथ खड़े कर चुकी थी। सबके सामने हाथ जोड़कर कहने लगी, जो तमाशा होना था हो चुका। मैं राबिया इफ्तिखार पूरे होशो हवास में ये ऐलान करती हूँ कि दिलावर मलिक से मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है, ना ही इसे अब किसी भी तरह का कोई ताल्लुक़ रखूँगी। आप सबके आने का बहुत बहुत शुक्रिया। राबिया की ये बात सुनकर धीरे धीरे मेहमान सरगोशियाँ करते वहाँ से जाने लगे। सबसे ज़्यादा बेइज्जती दिलावर और उसकी माँ बाप की हुई थी। राबिया रोते हुए वापस घर की तरफ भागी थी। दिलावर भी उसके पीछे ही लपका था, मगर इस मर्तबा एहसन ने आगे बढ़कर उसे कॉलर से पकड़ लिया था। आज तक किसी की जुर्रत नहीं हुई थी कि दिलावर के कॉलर तक कोई पहुंच सके। उसने एहसन को देखा, लब भींच कर कहने लगा, एहसन कॉलर छोड़ो मेरा, तुम अपनी लिमिट क्रॉस कर रहे हो, मुझे राबिया से बात करनी है। लेकिन अगले ही पल एहसन ने दोनों हाथों से उसका गिरेबान पकड़कर एक थप्पड़ उसके मुंह पर लगाया। पल भर में क्या से क्या हो चुका था। सब कुछ, सारी खुशियां बर्बाद होकर रह चुकी थी। दिलावर को एक मर्तबा भी राबिया से मिलने नहीं दिया गया। एहसन अपने हाथों सारी डेकोरेशन उखाड़ फेंक चुका था, जबकि दिलावर अपनी इतनी बेइज्जती हो जाने के बावजूद भी चिल्ला चिल्ला कर अपनी बेगुनाही पर सफाइयाँ पेश कर रहा था। लेकिन जब कोई भी ना माना तो वो गुस्से से रास्ते में आने वाली हर एक चीज़ को दूर पटकता हुआ वापस अपने घर आ गया। जाते जाते एक पल को कशमाला के पास ज़रूर रुका था।
اس کی آنکھوں میں اس قدر غصہ تھا کہ کشمالہ جھرجھری لے کر رہ گئی، انگلی اٹھا کر اس سے فقط تنبیہ کرتا گویا یہ یاد کروا رہا تھا کہ اب تمہاری خیر نہیں۔ فریدہ بیگم نے اپنے اس بھائی بھابھی اور بھتیجے سے ہر طرح کا تعلق توڑ دیا تھا۔ کہنے لگیں کہ یہی سمجھے گا کہ آپ کی بہن آپ کے لیے مر چکی ہے۔ رفیق صاحب اپنی بہن کے آگے ہاتھ تک جوڑ چکے تھے، مگر فریدہ بیگم اپنی بیٹی کو سینے سے لگا کر کہنے لگی، میری بچی کی تذلیل کی گئی ہے، اسے رنج پہنچایا گیا ہے، میں یہ سب کچھ اتنی آسانی سے بھولنے والی نہیں۔ میری بچی کی خوشیوں پر تو میرے 100 بھائی بھی قربان۔ یہ سننا تھا کہ نجمہ خاتون اور رفیق صاحب دونوں ہی واپس گھر پلٹ آئے۔ دلاور کی جس قدر بے عزتی گھر آ کر انہوں نے کی تھی، کشمالہ اپنے کمرے میں رہ کر بھی سن رہی تھی۔ کہیں نہ کہیں وہ اندر تک پرسکون تھی، کیونکہ اس نے رابعہ کو ایک بہت بڑے خطرے سے بچا لیا تھا۔ اس وقت کشمالہ کے ماں باپ بھی فریدہ بیگم کی ہی طرف رکے ہوئے تھے۔ رابعہ کو تو جیسے سکتہ ابھی تک نہیں ٹوٹا۔ اس وقت اپنے پورشن میں کشمالہ تھی کہ جب کال آئی، اسکرین پر احسن کا نمبر جگمگایا۔ اس نے فون کان سے لگایا تو پہلا سوال یہ احسن نے اس سے ہی کیا تھا کہ کشمالہ سچ سچ بتاؤ، یہ ویڈیو تم نے ہی رابعہ کو دکھائی ہے نا؟ کشمالہ کی خاموشی گواہی تھی، احسن سچ بول رہا ہے۔ احسن گہری سانس خارج کر کے بولا تھا کہ پاگل لڑکی، یہ ویڈیو تمہیں مجھے دکھانی نہیں چاہیے تھی، معاملہ میں اچھے سے ہینڈل کرتا۔ تم جانتی ہو تم دونوں لڑکیوں کی بیوقوفیوں کی وجہ سے پورے خاندان میں کیسی بے عزتی ہو چکی ہے۔ بتاؤ کب آئی تھی تمہارے پاس یہ ویڈیو؟ احسن کی اس بات پر کشمالہ نے کہا اور پھر سوچتے ہوئے کہنے لگی کہ تقریباً 4 دن پہلے۔ احسن سر پکڑ کر رہ چکا تھا، کہنے لگا تو 4 دن پہلے تم نے مجھے یہاں واٹس ایپ پر سینڈ کیوں نہیں کی؟ کشمالہ سوچ میں پڑ چکی تھی اور پھر کہنے لگی، یہ ویڈیو رابعہ کو ہی دکھانا چاہتی تھی تاکہ اسے حقیقت کا علم ہو سکے۔ اس کی بے وقوفی پر احسن سر پکڑ کر رہ گیا تھا۔ تو میں کیا رابعہ کا دشمن ہوں؟ بھائی تھا نا اس کا، تم وہ ویڈیو مجھے دکھا دیتی، کم از کم اتنا بڑا تماشا تو نہ کھڑا ہوتا۔ ایسے اس بلنڈر کے بارے میں بتا رہا تھا جیسے اچانک کھڑا ہو چکا تھا۔ کشمالہ بھی اپنے ناخن منہ میں دبائے انہی خراشتی ہوئی سوچ میں پڑ چکی تھی کہ ہاں واقعی غلط اس نے کر دیا تھا۔ کتنی بے عزتی ہو چکی تھی پورے خاندان کے سامنے۔ نہ جانے رابعہ کے لیے اچھا رشتہ ملے گا بھی یا نہیں۔ وہ ابھی یہ سوچ ہی رہی تھی جب اگلے ہی پل موبائل اس کے کان سے کسی نے الگ کیا۔ گھبرا کر جب کشمالہ نے پیچھے مڑ کر دیکھا تو اس کے پیچھے دلاور کھڑا تھا۔ انتہائی سخت تاثرات کے ساتھ اس نے ایک نظر کشمالہ پر ڈالی اور موبائل سپیکر پر ڈال دیا۔ تبھی احسن کی آواز اونچی تھی، جیسے تمہاری پاگلوں جیسی حرکتیں ہیں نا، قسم سے میں تو سوچ رہا ہوں کہ رابعہ آپی کی شادی کے بعد تمہیں بھی رخصت کر کے میں اپنے اس گھر میں لے آؤں، لیکن میری امی تو ویسے ہی تمہیں اچھا نہیں سمجھتی، تمہاری ان حرکتوں سے تو ان کا پارا اور ہائی ہو جائے گا۔ قسم سے تم اپنی ان بیوقوفانہ حرکتوں سے نا مصیبت ہی کھڑی کرتی رہتی ہو۔ کبھی کبھی تو مجھے حیرت ہوتی ہے کہ میں تم جیسی لڑکی پر آخر دل ہار کیسے بیٹھا۔ احسن یہ سب کچھ بول رہا تھا، یہ بے عزتی تھی یا پھر محبت کا اظہار؟ کشمالہ دیدے پھاڑے کپ کپاتے وجود کے ساتھ دلاور کو دیکھ رہی تھی۔ جب اگلے ہی پل دلاور کے چہرے پر ایک مسکراہٹ پھیلی، اس نے موبائل پر کال کاٹ کر سامنے بیڈ پر اچھال دیا اور پھر چلتے چلتے کشمالہ کے قریب آنے لگا۔ کشمالہ کے تو چہرے کی ہوائیاں ہی اڑ گئی تھیں، چہرہ یوں سفید پڑ چکا تھا جیسے خون موجود ہی نہ رہا ہو۔ اس سے پہلے کہ کشمالہ گھبراتے ہوئے اپنے اس کمرے سے بھاگ کر باہر جاتی، ایک ہی جھٹکے سے دلاور نے اس کا بازو پکڑ کر اسے بیڈ پر گرایا تھا۔ ہلکی سی چیخ کے ساتھ کشمالہ بیڈ پر گری، کہنے لگی، یہ کیا بدتمیزی کر رہے ہیں آپ؟ دور رہیں مجھ سے، شرم نہیں آتی آپ کو؟ میں ابھی امی کو بلاتی ہوں۔ لیکن اس سے پہلے کہ جوتے سمیت اپنا پاؤں بیڈ پر رکھ کر دلاور اس پر پوری طرح جھک چکا تھا، کہنے لگا، یہ سارا کیا دھرا تمہارا ہے نا؟ کہا تھا نا مجھ سے جتنے فاصلے پر رہو گی اتنی ہی محفوظ رہو گی۔ تمہیں میں چھوٹی بچی سمجھ کر اب تک اگنور کرتا آیا تھا، مگر تمہیں بار بار ایسی حرکتیں کر کے اپنا آپ یہ وجود میری نظروں کے سامنے لاتی ہو، شاید یہ جتلانا چاہتی ہو کہ تم اب بچی نہیں رہی، تمہیں اب دلاور ملک کی اشد ضرورت ہے۔ جس ٹون میں دلاور ملک بات کر چکا تھا، کشمالہ کے تو جیسے رنگت بالکل زرد پڑ چکی تھی، شرم سے اس کا چہرہ بالکل سختی کی کیفیت میں تھا۔ اس نے بیڈ سے اٹھنا چاہا مگر دلاور اسے کاندھے سے پکڑ کر اپنے سامنے کر چکا تھا، کہنے لگا، تم نے میرے راز فاش کر کے اچھا نہیں کیا،
میں صرف اور صرف اپنی جان سے پیاری دوست کی زندگی تم جیسے بھیڑیے سے بچانا چاہتی تھی۔ تم جس طرح کے ہو میں اچھے سے جانتی ہوں۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ رابعہ کی زندگی خراب ہو۔ میں نے جو کیا ٹھیک کیا۔ تمہیں تو کوئی بھی شریف لڑکی منہ تک نہ لگائے۔ جن لڑکیوں کو تم گھر لے کر آتے ہو نا، انہی کے قابل ہو تم۔ ابھی مزید بھی کشمالہ کچھ کہتی، لیکن سناٹے دار تھپڑ اس کے منہ پر پڑ چکا تھا۔ جتنا بول لیا اتنا کافی نہیں۔ مزید کیوں مجبور کر رہی ہو کہ میں تمہارے ساتھ سختی برتوں؟ جتنا بولو گے نا پھر اتنا ہی سہنا پڑے گا، سمجھ رہی ہو تم؟ اسے تو میں ایسا بدلہ لوں گا کہ تمہاری روح تک لرز جائے گی، تم مسکرانا بھول جاؤ گی۔ اس وقت تو کشمالہ کو سمجھ نہ آئی، لیکن ٹھیک 3 مہینے بعد جو کچھ اس کے گھر میں ہوا کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا۔ کشمالہ اس روز کالج سے واپس لوٹی۔ ایک تو شدت کی گرمی، حبس، دوسرا وین والے کا راستے میں ٹائر بھی پنچر ہو گیا۔ یوں گرمی میں کھجل ہو کر وہ گھر پہنچی تھی، لیکن جیسے ہی گھر میں پہلا قدم رکھا تو دالان میں آنے والی اپنے تایا ابو اور تائی کی آوازوں سے بوکھلانے پر مجبور ہو گئی۔ دیکھو شفقت، میرا بیٹا تو تمہارے سامنے ہی ہے، یہ ان مہینوں میں کیسے بدل گیا ہے، اور اب میرے بیٹے کی خواہش ہے کہ وہ کشمالہ کے ساتھ اپنی زندگی کے سفر کو آگے بڑھانا چاہتا ہے۔ کیا ہی اچھا ہوگا کہ ہم دونوں بھائی اپنے اس رشتے کو مضبوط کر لیں اور کشمالہ ہمارے گھر ہماری بیٹی بن کر آ جائے۔ تایا ابو کے منہ سے یہ الفاظ سننے تھے کہ کشمالہ کے تو پیروں کے نیچے سے زمین ہی کھنچ دی گئی۔ دلاور کے لیے، وہ بھی دلاور کی مرضی سے اس کا رشتہ لینے آئے تھے؟ نہیں نہیں، ہرگز نہیں۔ وہ بھول کر بھی دلاور کے ساتھ کسی طرح کا رشتہ نہیں رکھ سکتی تھی، ایسا تو ممکن ہی نہیں تھا۔ زمین آسمان ایک ہو سکتے ہیں، لیکن دلاور اور کشمالہ کا رشتہ کبھی نہیں۔ اسے کچھ مہینوں پہلے کی بات یاد آنے لگی، جب دلاور نے اسے دھمکی دی تھی کہ وہ شادی کر کے اسے اذیتیں ہی پہنچانے والا تھا۔ وہ جب گھر کے اندر داخل ہوئی تو تایا ابو نے آگے بڑھ کر اسے اپنے سینے سے لگا لیا، پھر شگون کے طور پر 5000 روپیہ نکال کر اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ سب کچھ اتنی جلدی ہو چکا تھا کہ وہ شکایتی نظروں سے اپنے ماں باپ کی طرف دیکھ رہی تھی، لیکن اس کے ماں باپ بھی بہت خوش تھے کیونکہ دلاور ان کی نظروں میں بالکل سدھر چکا تھا، نیک، نمازی، پرہیزگار بن چکا تھا۔ مگر یہ صرف اور صرف وہی جانتی تھی کہ اس جیسا شیطان کبھی بھی سدھر نہیں سکتا۔ وہ تو اپنے کیے کا بدلہ کشمالہ سے لے گا، اور نہ جانے کس کس انداز میں لے گا۔ تایا ابو اور ابو کے جانے کے بعد کتنی ہی دیر وہ ماں کو یقین دلاتی رہی، کہتی رہی کہ امی دلاور نہیں بدلا، وہ ابھی ویسا ہی ہے، پلیز میرا اس کے ساتھ نکاح مت کروائیے، میں مر جاؤں گی، وہ اذیتیں نہیں سہ پاؤں گی جو دلاور مجھے دے گا۔ لیکن جواب میں اس کی ماں نے صرف اتنا کہا تھا کہ اتنے سالوں بعد تمہارے ابا اور تمہارے تایا کا رشتہ پہلے جیسا بحال ہونے والا ہے، پھر آخر کیوں نخرے دکھا رہے ہو؟ تمہاری تایا لوگ امیر ہیں، کسی چیز کی کوئی کمی نہیں ہے، تم اس گھر میں اکلوتی بہو بن کر راج کرو گی، راج۔ لیکن آخر میں روتے ہوئے کشمالہ نے یہی کہا تھا، کیا آپ کو فریدہ پپو کا احساس نہیں ہے؟ رابعہ میری دوست ہے، اس کے دل پر کیا گزرے گی، وہ میرے بارے میں کیا سوچے گی کہ میں اس لڑکے سے اسے خبردار کرتی رہی اور اسے اب میں خود نکاح کرنے جا رہی ہوں۔ میرے میں تو ہمت ہی نہیں تھی کہ میں رابعہ کو بتاتی کہ میرے ماں باپ میرے ساتھ زبردستی کر رہے تھے کیونکہ انہیں اپنے رشتے مضبوط کرنے تھے۔ میں نے روتے ہوئے ہی سہی، مجھے بات رابعہ کو بتانی تھی۔ احسن کے ساتھ کچھ بھی کہنے کی مجھ میں ہمت ہی نہیں تھی، کیونکہ میں نے ڈھکے چھپے الفاظ میں امی سے کہا کہ امی، احسن میرے لیے رشتہ بھیجنے والا ہے، لیکن میری ماں تو کانوں کو ہاتھ لگا کر کہنے لگی، میں مر جاؤں گی لیکن فریدہ کے ہاں تمہیں نہیں بھیجوں گی، اس جیسی عورت تمہارے سر پر ایک بال نہیں چھوڑے گی۔ میرا اور دلاور کا نکاح سادگی سے ہی ہوا تھا۔ جب ہمارے نکاح کی مٹھائی پڑوس میں رہنے والی فریدہ بیگم کے ہاں پہنچی تو احسن اور رابعہ دونوں کے چہرے پر ہوائیاں اڑ چکی تھیں۔ میں جانتی تھی وہ کس کرب سے گزرے ہوں گے، اور ان سے زیادہ تکلیف میں تھی۔ میں نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ دلاور جیسا بد کردار انسان میری زندگی میں شامل ہو جائے گا۔ احسن بھاگتا ہوا گھر میں داخل ہوا تھا، لیکن میں دلاور کے ساتھ سامنے صوفے پر دلہن بنی بیٹھی تھی۔ اس کی آنکھوں میں بے یقینی تھی جو دھیرے دھیرے حقارت میں بدلتی چلی گئی۔ وہ نفی میں سر ہلا رہا تھا اور پھر تالی بجا کر فقط اتنا بولا تھا کہ بہت اچھی گیم کھیلی گئی ہے، تم اپنا راستہ صاف کرنے کے لیے میری بہن کا گھر خراب کر دیا۔ مجھے لگا تھا کہ احسن میری مجبوری کو سمجھے گا، لیکن عین اسی وقت دلاور اپنی نشست سے اٹھا، احسن کے قریب گیا اور بولا، یہی بات تو میں تم لوگوں کو سمجھانا چاہتا تھا
کہ کشمالہ مجھ پر جان نچھاور کرتی ہے، مجھے پانے کے لیے کچھ بھی کر سکتی تھی۔ خیر، اب مجھے بھی اس کی محبت کا احساس ہو گیا ہے۔ یہ تو تمہیں بھی اپنی محبت کے جھانسے میں پھنسا رہی تھی، مگر خیر اب مجھ سے شادی ہو گئی ہے نا تو ٹھیک ہو جائے گی۔ اگر ہو سکے تو ہم دونوں کو معاف کر دینا، ہم نے تم دونوں بہن بھائیوں کے ساتھ اچھا نہیں کیا۔ اتنا کہہ کر دلاور واپس آ کر کشمالہ کے ساتھ بیٹھ چکا تھا اور کشمالہ چیخ چیخ کر اپنے ناخنوں سے دلاور کا منہ نوچ لینا چاہتی تھی، لیکن وہ ایسا کر نہ سکی۔ احسن وہاں سے جا چکا تھا۔ بدگمانیاں بڑھتی چلی گئی تھیں۔ دوبارہ نہ احسن یا کسی نے بھی اس گھر میں قدم نہیں رکھا، جبکہ کشمالہ اس وقت کو پچھتا رہی تھی جب اس نے رابع اور دلاور کا نکاح توڑوایا تھا۔ وہ دلہن بنی دلاور کے کمرے میں بیٹھی تھی، آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری تھے کہ تبھی دھڑلے سے کمرے کا دروازہ کھلا۔ دلاور کمرے میں داخل ہوا۔ وہ تو سب کے سامنے غلط کرنے سے باز نہیں آتا، لیکن اب تو اس کی ملکیت تھی، اس کی محرم تھی، اس کے لیے حلال تھی۔ نہ جانے وہ آج اس کے ساتھ کیا سلوک کرتا، اسے کتنی اذیتیں دیتا۔ ویلکم ٹو ہیل مس کشمالہ دلاور ملک۔ کشمالہ کے تو پورے وجود میں 300 واٹ کا جھٹکا لگا تھا جب دلاور نے اپنی شیروانی اتار کر ایک طرف رکھی اور پھر سیدھا واش روم میں چلا گیا۔ واپس آیا تو ایک عام سا سفید رنگ کا کرتا اور ٹراؤزر پہن رکھا تھا۔ کشمالہ کے قریب آ کر بیٹھ چکا تھا۔ ایک جھٹکے سے اس کا گھونگھٹ اٹھایا اور بغیر ایک لمحے کی بھی دیری کیے اس کا منہ دبوچ کر اپنے انتہائی قریب لے آیا۔ کہنے لگا، کس لیے یہ فارمیلٹیز کر رہی ہو کہ میں نے تمہارے اس مکھڑے کو پہلے نہیں دیکھ رکھا؟ جاؤ شاباش، یہ بھاری بھرکم جوڑا، یہ جولری، سب کچھ اتار کر 5 منٹ کے اندر اندر جہاں مجھے بستر پر ملو۔ بہت سے حساب ہیں جو میں نے چکتے کرنے ہیں اور آج کی رات ہی کرنے ہیں۔ چلو شاباش، اٹھو۔ کشمالہ کی آنکھوں میں خوف تھا، اس کی پلکیں تک لرز رہی تھی۔ وہ نظروں ہی نظروں میں رحم کی اپیل کر رہی تھی، لیکن اگلے ہی پل دلاور چلایا تھا، سنائی نہیں دیا؟ میں نے کیا کہا؟ جاؤ جا کر چینج کر کے آؤ۔ کیا بہری ہو گئی ہو؟ کشمالہ اٹھی، آنکھوں سے مسلسل آنسو جاری تھے، لیکن کان کھجاتے ہوئے دلاور نے اس سے صاف کہہ دیا کہ تمہارے رونے کی آواز میرے کانوں تک مت پہنچے، ورنہ میں اور بھی برا کروں گا۔ تبھی سسکیوں کے ساتھ کشمالہ سارا میک اپ اتار کر آئی تھی، ساری جولری اس نے اتار دی تھی اور پھر گھبراتے ہوئے ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ اسے اس رات کا ہی سب سے زیادہ ڈر تھا، نہ جانے دلاور آج کی رات اس کے ساتھ کیسا سلوک کرتا۔ دلاور خود بیڈ پر بیٹھا اسے سر دوپہر گھور رہا تھا۔ کہنے لگا، وہاں کیا کھڑی ہو؟ جب پھر بھی کشمالہ نہ آئی تو وہ خود اٹھ کر اس کے قریب آیا۔ گھبراتے ہوئے کشمالہ نے ڈریسنگ ٹیبل سے کانچ کا گلدان اٹھا لیا۔ خوف کا یہ عالم تھا کہ وہ رو بھی رہی تھی، کانپ رہی تھی اور کانچ کا گلدان اٹھا کر کہہ رہی تھی کہ میرے قریب مت آنا دلاور، میں تمہیں مار دوں گی، میرے قریب مت آنا، مجھے تمہارے ساتھ کسی بھی طرح کا تعلق قائم نہیں کرنا، سمجھے تم؟ لیکن اگلے ہی پل دلاور ہنسا تھا۔ آگے بڑھ کر وہ اسے گردن سے دبوچ چکا تھا اور گردن سے دبوچ کر وہ اسے بستر تک لایا تھا۔ کشمالہ کا سانس اکھڑ رہا تھا، وہ کھانس رہی تھی، اکھڑی اکھڑی سانسیں لے رہی تھی۔ دلاور نے خود کو چھوڑنے کا کہہ رہی تھی، لیکن وہ یہی کہہ رہا تھا کہ یہ تو بس شروعات ہے، مجھے اپنی ایک ایک بے عزتی کا بدلہ لینا ہے۔ بہت شوق تھا نا تمہیں میرے راز فاش کرنے کا، اب دیکھو میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ اتنا کہنے کے بعد اس پر حاوی ہونے لگا۔ بھلے ہی کشمالہ اس کی بیوی تھی، لیکن اس نے نرمی کا مظاہرہ نہیں کیا تھا، خود کسی وحشی بھیڑیے کی طرح اس کے وجود پر موجود کپڑوں کو تار تار کر رہا تھا۔ وہ رو رہی تھی، چلانا چاہتی تھی، لیکن اس کے منہ پر ہاتھ رکھ چکا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے اسے زیادتی کا نشانہ بنا رہا ہو، اور اس کے بعد وہ اسے جس حد تک بھی اذیت دے سکتا تھا اس نے دے دی تھی۔ ساری رات انتہائی کرب اور تکلیف سے دو چار رہنے کے بعد سسک سسک کر وہ بیڈ کے کونے سے ٹیک لگائے سو گئی۔ صبح جب اس کی آنکھ کھلی تو جب اسے دلاور نے پاؤں کی ٹھوکر ماری، وہ تل ملا کر اٹھی، آس پاس دیکھنے لگی۔ دلاور کہنے لگا، اٹھو اور جا کر میرے لیے ناشتہ بناؤ، حلیات درست کرو اپنا، اور خبردار جو کسی کو بھنک بھی لگنے دی۔ کشمالہ کی طبیعت بے حد خراب تھی، پر پھر بھی وہ اٹھی، لڑکھڑا کر چلتی ہوئی واش روم کی طرف جانے لگی، لیکن
पीछे से एक मर्तबा फिर दिलावर की आवाज़ गूंजी, ठीक से चलो, ये क्या ड्रामे बाजियाँ शुरू कर रखी हैं तुमने। कल रात के बाद इस कदर खौफ कशमाला के दिल में दिलावर का बैठ चुका था कि वो उसकी सांस की आवाज़ सुनकर भी सहम जाती थी। उसने बड़ी मुश्किल से सबके सामने अपना आप ठीक रखा था। वलीमे का फंक्शन भी धूमधाम से हो गया। सबके सामने वो ज़बरदस्ती मुस्कुरा रही थी, लेकिन बंद कमरे में आने के बाद वो रो रो कर बस सिर्फ पछता ही रही थी कि उसने ये सब कुछ क्यों किया था। दिलावर एक दरिंदा था, हुस्न परस्त था, उससे सिर्फ बदला लेना आता था और जुल्म करना आता था। धीरे धीरे कशमाला की सेहत काफ़ी गिरने लगी थी। शादी के चंद रोज़ बाद उसने एहसन को देखा था। वो छत पर थी जब अपनी बाइक पर कहीं जाने लगा। पूरे वजूद में उसके रोंगटे खड़े हो गए। एहसन के साथ गुजरा हुआ वक्त उसे याद आ रहा था। उसे लगा कि अगर उसकी शादी एहसन से हो जाती तो शायद आज ज़िंदगी कुछ और होती। शायद इतनी अजियतें तो राबिया को भी ना बर्दाश्त करनी पड़ती जितनी वो कर रही थी। वो भी ये सोच ही रही थी कि जब पीछे से दिलावर ने आकर दोनों बाजुओं से उसे अपने करीब किया और उसके कांधे पर अपना सर रख चुका था, कहने लगा, क्या हुआ जान, अपने पुरानी प्रेमी को देख रही हो? इशारेबाजियाँ की जा रही हैं ताकि मेरे जाने के बाद तुम उसके साथ वक्त बिता सको। दिलावर इस तरह की बेबाक बात भी कर सकता था, कशमाला को उम्मीद नहीं थी। वो एक झटके से दिलावर से दूर हुई और कहने लगी, खुदा का खौफ करे, मैं आपकी बीवी हूँ। मैं आपके कुछ कहने से पहले सोच लिया करें। मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। मैं तो ताज़ा हवा लेने के लिए यहाँ पर आई थी। लेकिन दिलावर सीने पर हाथ बांध कर उसे सर पैर देख रहा था। कहने लगा, अच्छा आओ बाहर कहीं घूमने चलते हैं। इतने रोज़ हो गए हमारी शादी को, मैं तुम्हें कहीं बाहर घुमाने नहीं लेकर गया। पहले तो कशमाला ने इनकार किया, लेकिन जब नजमा खातून ने भी उसे यही कहा तो वो मजबूरन तैयार होकर दिलावर के साथ चल पड़ी। एक रेस्टोरेंट में जाने के बाद उसने कॉफ़ी ऑर्डर की। कॉफ़ी पीने के बाद जैसे ही वो रेस्टोरेंट से बाहर निकले तो दिलावर बोला कि तुम यहीं रुको, मैं पार्किंग से कार लेकर यहीं आता हूँ। कशमाला एक जानिब को खड़ी हो गई, आसपास देखने लगी, लेकिन पहले 15 मिनट और फिर आधा घंटा बीत गया, लेकिन दिलावर नहीं आया था। उसे अब फिक्र होने लगी थी। वो खुद चलती हुई पार्किंग में आ गई, फिर अपना फ़ोन निकाल कर दिलावर को कॉल भी करने लगी, लेकिन वो मुसलसल उसकी कॉल काटे जा रहा था। जब 20वीं मरतबा उसने कॉल की तो दिलावर ने कॉल उठाई। बैकग्राउंड में गाने की आवाज़ें आ रही थी और लड़के लड़कियों के चीखने चिल्लाने की और हंसने की आवाज़ें आ रही थी। कशमाला ने घबराते हुए जब पूछा कि तुम कहाँ हो, तो कहने लगा, मैं तो अपने दोस्तों के साथ एक पार्टी पर आ गया हूँ, तुम खुद घर चली जाना। इतना कहकर वो कॉल काट चुका था और कशमाला घबराते हुए आस पास देखने लगी थी। उसे तो रास्तों का इल्म भी नहीं था। ये रेस्टोरेंट भी घर से काफ़ी दूर था। उसके पास तो पैसे भी नहीं थे जो वो टैक्सी कर लेती। बार बार जब उसने दिलावर को कॉल करना शुरू की तो उसने अपना फ़ोन ही बंद कर दिया। भला वो कैसे उस दरिंदे के साथ बाहर आ सकती थी? उसे ये एहसास क्यों नहीं हुआ कि इस मरतबा दिलावर उसके साथ ये चाल चल सकता है। वो सड़क के किनारे रोते हुए एक तरफ चल रही थी कि तभी एक बाइक उसके पास आकर रुकी। हेलो मैडम जी, क्या हाल चाल, कहाँ जा रही हो? आओ बैठो, हम उतार देते हैं, जहाँ जाना है। तभी देखते ही देखते 3 बाइक वाले उसके इर्द गिर्द घूमते आने लगे। ओ मैडम जी, हमारे होंडा 125 पर बैठ जाओ, घर तक बड़े सुकून से उतार कर आएंगे, तो आपकी कोई खिदमत भी कर देंगे। वो सारे इंतहाई उबाश और गिरे हुए लड़के थे। कशमाला अपनी चादर को अपने गिर्द सख्ती से लपेट कर आगे बढ़ने लगी। तभी एक लड़के ने उसका बाजू पकड़कर अपनी जानिब खींचने की कोशिश की। कशमाला चिल्लाकर बचाओ बचाओ कह रही थी। तभी वहाँ पर एक और बाइक वाला आया जिसने आगे खड़ी बाइक को टक्कर मारी। वो बाइक जाकर आगे खड़ी 2 लड़कों को लगी। वो सभी लड़के गिर चुके थे। जब कशमाला घबराए हुए रो रही थी, जब बाइक वाले ने अपना हेलमेट उतारा तो वो एहसन था जो गुस्से से उन सब लड़कों को देख रहा था। उसने उन लड़कों को उतारा और उसके बाद इतना मारा कि आसपास लोग इकट्ठे होने लगे और फिर पुलिस को बुलाकर उन लोगों को पुलिस के हवाले भी कर दिया। चिल्लाकर वो कशमाला से बोला कि तुम यहाँ क्या कर रही हो? शौहर कहाँ है तुम्हारा? मगर रोते हुए कशमाला सिर्फ यही बोली कि वो मुझे यहाँ पर छोड़कर चला गया है। कॉल करके कह रही हूँ कि लेने आओ, लेकिन अपना फ़ोन बंद कर दिया। कशमाला बच्चों की तरह बिलक बिलक कर रो रही थी। एहसन ने उसे अपने साथ बाइक पर बैठने का कहा। पूरे रास्ते खामोशी रही, लेकिन कशमाला की सिसकियाँ रास्ते भर गूंजती रहीं। अगर वक्त पर एहसन ना आता तो न जाने उसके साथ क्या होता।
احسن نے کشمالہ کو لا کر اس کے ماں باپ کے گھر چھوڑا تھا۔ روتے ہوئے کشمالہ اپنی ماں کے گلے لگ گئی۔ وہ کبھی احسن کو دیکھتے کبھی کشمالہ کو۔ کشمالہ سے پوچھنے لگے کہ ہوا کیا ہے، رو کیوں رہی ہو؟ دلاور کہاں ہے؟ احسن نے جو کچھ راستے میں دیکھا تھا سب کچھ انہیں بتا دیا اور باقی کی کہانی کشمالہ نے بتائی تھی۔ اس کے ماں باپ تو یقین کرنے سے انکار کر رہے تھے، لیکن کشمالہ نے جب اس پل دلاور کو کال ملائی تو اس نے کال اٹھا لی۔ وہ ایک مرتبہ پھر ایک لڑکی کے ساتھ ڈانس میں مگن تھا، خوب چیخ چلا رہا تھا، اور لڑکی جس قدر بے باکی سے دلاور سے بات کر رہی تھی اس کی آوازیں یہاں تک آ رہی تھیں۔ فون بند ہو چکا تھا اور ایک مرتبہ پھر اس کال کی ریکارڈنگ جا کر نجمہ خاتون اور رف کو سنائی کہ دلاور آدھی رات کو گھر لوٹا، لیکن تب تک اس کی حقیقت سب پر کھل چکی تھی۔ گرتے پڑتے وہ اپنے کمرے میں پہنچا تھا اور کمرے میں پہنچتی اس نے کشمالہ کو آواز دی، کہاں مر گئی ہو؟ ادھر آؤ، میرے جوتے اتارو، میرے سر میں شدید درد ہو رہا ہے، کچھ زیادہ ہی پی لی ہے آج میں نے، میرے لیے شکنجوی بنا کر لے کر آؤ۔ وہ حکم پر حکم چلا رہا تھا، لیکن تبھی جب اس نے بیڈ پر لیٹتے ہوئے آنکھیں کھول کر دیکھا تو اس کے سر پر اس کے ماں باپ ساس سسر کھڑے تھے۔ کشمالہ کہیں بھی نہیں تھی۔ اگلے ہی پل دلاور کے باپ نے اسے گریبان سے پکڑ کر زوردار مکہ مارا۔ چند منٹوں میں ہی اس کا سارا نشہ ہوا ہو چکا تھا۔ اس نے تل ملا کر آنکھیں کھولی، اپنے ابا کو دیکھا، کہنے لگا، بابا مار کیوں رہے ہیں مجھے؟ میں نے کیا کیا ہے؟ لیکن وہ انتہائی صدمے کا شکار بہت غصے میں صرف اتنا ہی کہہ پائے کہ میری ہی غلطی ہے جو تم جیسے سانپ کو پالا، مجھے نہیں پتا تھا کہ تم غدار نکلو گے، مجھے تو حیرت ہوتی ہے کہ تم میرے ہو، میری بیجا لاڈ پیار اور خواہشات نے تمہیں اتنا بگاڑ دیا کہ تم ایک لڑکی کی زندگی تک برباد کر سکتے ہو صرف اور صرف بدلہ لینے کے لیے۔ رابعہ تو بچ گئی، لیکن کشمالہ تمہارے عذاب کا شکار ہو گئی۔ دلاور پھر جھوٹ کا سہارا لے رہا تھا، لیکن اس مرتبہ نجمہ خاتون نے بھی اسے تھپڑ مار کر خاموش کروایا تھا۔ کہنے لگی، بس بہت ہو گیا، تم ابھی کے ابھی کشمالہ کو طلاق دو گے، وہ تم جیسے بھیڑیے کو بالکل بھی ڈیزرو نہیں کرتی۔ دلاور انکار کر رہا تھا، لیکن جب نجمہ خاتون نے قسم اٹھائی کہ اگر تم نے کشمالہ کو طلاق نہ دی تو میں تمہیں یہیں پر اپنی جان دے دوں گی، تو اس نے ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے کشمالہ کی طرف دیکھا جو دروازے کے پاس کھڑی تھی۔ احسن بھی وہیں پر موجود تھا۔ دلاور کو یہ بھی بتا دیا گیا کہ بروقت احسن نہ پہنچتا تو نہ جانے ہماری کشمالہ کے ساتھ آج کیا ہو جاتا۔ یہ سن کر دلاور کے کانوں کی لو تک سرخ ہوئی تھی۔ وہ خود جو کچھ مرضی کشمالہ کے ساتھ کرتا، لیکن کوئی اور اس کی طرف آنکھ اٹھا کر دیکھ بھی کیسے سکتا تھا؟ بہرحال سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ ماں باپ کے کہنے پر اس نے کشمالہ کو طلاق دے دی۔ اس کے ماں باپ اسے وہاں سے لے کر جا چکے تھے۔ کچھ کاغذی کارروائی تھی جو پوری ہوئی اور مکمل طور پر کشمالہ دلاور کے چنگل سے چھوٹ چکی تھی۔ وہ ہنسمکھ شرارتی سی کشمالہ ان حادثوں کے بعد کافی بدل گئی تھی۔ ماں باپ سے یہ کہہ دیا تھا کہ وہ شادی نہیں کرے گی، جو اب کر لے گی، اپنے خرچ خورد اٹھا لے گی، لیکن جیسے اس کی عدت پوری ہوئی تو فریدہ بیگم خود کشمالہ کے ہاں آئی تھیں اور احسن کے لیے اس کا رشتہ مانگا تھا، مگر کشمالہ نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ احسن مجھے ڈیزرو نہیں کرتے، میں ایک طلاق یافتہ لڑکی ہوں، اسے تو کوئی بھی اچھی لڑکی مل جائے گی۔ لیکن رابعہ نے اس کے لبوں پر ہاتھ رکھ دیا، کہنے لگی کہ خبردار، وہ سب کچھ ایک وار تھا، تم مجھے تو بچا گئیں لیکن خود اس درندے کے ہاتھ لگ گئیں۔ تمہاری زندگی یہیں پر ختم نہیں ہوئی، بلکہ وہ ایک خواب تھا، ایک برا خواب جو اب ختم ہو چکا ہے۔ واقعی وہ ایک اچھی دوست تھی، اگر اس کی جگہ کوئی اور ہوتا تو شاید کشمالہ کو دوبارہ اپنے سامنے دیکھنا بھی پسند نہیں کرتا۔ اور یہ ایسا نہیں تھا، اس کی محبت اس نے کشمالہ کو اپنا لیا تھا۔ جب تک دلاور کو احساس ہوا تھا کہ وہ کس قدر غلط ہے، تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ کشمالہ اور احسن کی دھوم دھام سے شادی ہو گئی، دونوں اپنی زندگی میں خوش و خرم رہنے لگے، جبکہ دلاور سب کی نظروں میں برا بن گیا، یہاں تک کہ اس کے اپنے ماں باپ بھی اس سے بات کرنا گوارا نہیں کرتے۔ وہ پچھتا رہا تھا۔ کشمالہ کے لیے اس کے دل میں محبت جاگی تو تھی، لیکن تب تک وہ احسن کی ہو چکی تھی۔